بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ضمیر گوٹ فارم کی طرف سے آج ایک نیا آئیڈیا، ایک نیا پلان لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں تاکہ آپ اپنے اس پلان سے فائدہ اٹھائیں اور آپ اپنی فارمنگ کو بہتر سے بہتر کر دیں جائیں۔ آج 5 لاکھ کا پلان ہے۔ 5 لاکھ کے پلان سے آپ اپنی بکری فارمنگ کو سٹارٹ کریں۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ 5 لاکھ سے تقریباً 40-45 ہزار فی جانور کے حساب سے جانور لے کے آئیں، آپ پٹھے لے کے آئیں یا بکریاں لے کے آئیں سستی ہیں 45 ہزار فی پٹھا کے حساب سے۔ ایک آپ نے اس میں بریڈر ڈالنا ہے۔ شروع میں آپ نے بریڈر اچھا رکھنا ہے اور اس میں باقی 5 لاکھ وغیرہ بکریاں اور اچھے جگہ پہ رکھ کے تو آپ اس کی پلاننگ کر لیں۔ پلاننگ کریں گے تو آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ آپ نے جب بھی بکری فارمنگ سٹارٹ کرنی ہے بہت سادہ، بہت کم پیسوں سے آپ نے کام سٹارٹ کرنا ہے، کہیں آپ کو لاس نہ آ جائے اور آپ نقصان نہ اٹھا لیں۔ تو ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ 40 سے 45 ہزار والی بکری لیں اور اس میں ایک اچھا سا بریڈر جو ہے وہ 65 سے 70 ہزار کا بریڈر لے کے 80 ہزار کا وہ اس پہ چھوڑ دیں۔ تو باقی آپ نے جانور ڈالنے ہیں اور ہلکی سی خوراک، سستی خوراک سے آپ نے کام سٹارٹ کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ یہ اگر 2 صبح 12-14 مہینوں میں دیتی ہیں تو انشاءاللہ اچھے بچے دے دیں گی، یہاں سے آپ کا کام سٹارٹ ہو جائے گا۔ تو اس کا سب سے فائدہ عام فارمر کو یہ ہوتا ہے، ایک تو اس کو بہت زیادہ پیسوں کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اگر آپ بڑا کام کرتے ہیں یکدم اس میں لاس ہوتا ہے تو پھر آپ کی فارمر کی کمر ٹوٹ جاتی ہے اور پھر دوبارہ وہ کام کرنے کے قابل نہیں رہتا۔ تو ہمارا مقصد یہی ہوتا ہے کہ جب آپ نیا کام سٹارٹ کرتے ہیں، نئے کام سے آپ کام بھی کرتے جائیں اور کام کرتے ہوئے آپ اس کو فائدہ بھی آپ حاصل کریں، آپ کو تجربہ بھی آتا جائے، آپ کو میڈیسن کا پتہ چلتا جائے، آپ کو بچوں کی ڈلیوری کا پتہ چلتا جائے اور جانور کراس کیسے کرانے ہیں، یہ اہم پوائنٹ ہوتے ہیں جو آپ کو ساتھ ساتھ پتہ چلتے جائیں۔ اگر آپ ان پوائنٹس کو سمجھ گئے، 1 سال میں آپ نے کافی اچھے طریقے سے جو فارمنگ ہے وہ انشاءاللہ 1 سال کے بعد انشاءاللہ آپ کی پروفٹ بھی آنی شروع ہو جائے گی۔ تو جو بچے آئیں گے وہ آپ ان کو سنبھالیں، اچھی کیئر کریں بچوں کی، تو انشاءاللہ جو بچے بچ جائیں گے قربانی پہ سیل کریں، قربانی سے پہلے سیل کریں، تو اس سے آپ کا خرچہ اور آپ کی ہلکی پھلکی پروفٹ بھی شروع ہو جائے گی۔ اس کا بہت زیادہ فائدہ یہ ہوگا کہ کم پیسوں سے اچھا بزنس، ٹھیک ہے۔ جو لوگ 10-15 لاکھ 20 لاکھ لگا کر باہر جاتے ہیں اور پھر ان کو فائدہ نہیں ہوتا تو پھر وہ پیسے اجاڑ کر واپس آتے ہیں اور وہ پیسے ضائع ہو جاتے ہیں۔ تو آپ اپنے ملک میں رہ کر چھوٹا سا کام سٹارٹ کریں اور کام بالکل سادہ طریقے سے کرنا ہے۔ 5 مرلے سے جگہ سے یہ کام آپ سٹارٹ کر سکتے ہیں۔ جب 5 مرلے سے سٹارٹ کریں گے تو آپ کا خرچہ بھی کم ہوگا، آپ خود ہی میڈیسن دے سکتے ہیں، چارہ دے سکتے ہیں، کوئی ٹینشن والی بات نہیں۔ زیادہ کچھ کریں، ڈرائی فوڈ جو ہوتی ہے ڈرائی فوڈر، کچھ چارہ استعمال کریں تاکہ آپ کے جانور اچھی صحت میں رہیں۔ جب آپ کے جانور اچھی صحت میں رہیں گے تو انشاءاللہ وہ بچ بھی جائیں گے اور فائدہ بھی دیں گے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملیں گے۔ خدا حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔